औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं इमरान हुसैन एडवोकेट। आज हम बात करेंगे वसीयत के ऊपर या विल के ऊपर कि विल क्या होती है और कौन शख्स जो है वो विल या वसीयत कर सकता है और किसके हक़ में कर सकता है, और क्या वसीयत करने के बाद वसीयत को ख़त्म भी किया जा सकता है, और कौन से जो हैं अज्ज़ा हैं जो वसीयत में शामिल होते हैं और वो ज़रूरी होते हैं वसीयत को पूरा करने के लिए। कानून के तकाज़े जो होते हैं कौन कौन से आते हैं जो वसीयत के लिए पूरे करने ज़रूरी होते हैं, और कौन कौन सी शराइत होती हैं इसके ऊपर, और किन लोगों के फेवर में हो सकती है, और किस हद तक जो है आपकी अगर एक बंदे की प्रॉपर्टी या तरका है तो वो उसका किस हद तक जो है वो विल कर सकता है या वसीयत के ज़रिए किसी को दे सकता है, उस पे कौन सी लिमिटेशन है। और मज़ीद भी हम इस पे मुकम्मल आज हम कोशिश करेंगे कि वसीयत के टॉपिक को हम मुकम्मल तौर पे आपके सामने रखें और आपको एक्सप्लेन करके दें। तो सबसे पहले तो वसीयत जैसे कि नाम से अरबी का लफ्ज़ है और इंग्लिश में इसे विल कहते हैं, और ये होता ये है अमूमन आप लोगों ने सुना होगा कि एक शख्स जो है अपनी ज़िंदगी में वसीयत करता है किसी चीज़ के बारे में या किसी प्रॉपर्टी या तरक़ के बारे में कि मेरी वफ़ात के बाद ये फ़लाँ शख्स या फ़लाँ इदारे को जो है वो दे दी जाए, और उसको मुकम्मल तौर पे उसके राइट जो है वो ट्रांसफ़र कर देता है। लेकिन वो राइट वो जो होते हैं वो ट्रांसफ़र होते हैं उस शख्स की वफ़ात के बाद। सबसे पहली चीज़ जो इसमें आती है वो ये देखनी है हमने कि विल जो है या वसीयत जो है ये कौन से लोग कर सकते हैं या कौन से लोग कम्पिटेंट हैं जो वसीयत कर सकते हैं, उनके अलावा कोई शख्स जो है वसीयत नहीं कर सकता। तो हर वो मुसलमान जो कि आकिल है, अकल रखता है, साउंड माइंड का है, यानी उसको कोई वो पागल नहीं है, अपना ज़हन होश व हवास रखता है, और वो अपनी प्रॉपर्टी जो है बज़रिया विल या बज़रिया वसीयत दे सकता है, बशर्ते कि वो बालिग़ हो, आकिल हो, और वो अपना साउंड माइंड रखता हो, यानी कि उसको कोई दिमागी मसला ना हो या वो पागल वगैरह ना हो। और लास्ट पे कि वो प्रॉपर्टी जिसके बारे में वो वसीयत कर रहा हो वो उसकी मलकियत भी हो, यानी किसी दूसरे की प्रॉपर्टी के बारे में तो आप वसीयत नहीं कर सकते। और कौन से लोग हैं जो वसीयत नहीं कर सकते? वसीयत बुनियादी तौर पे नाबालिग बंदा जो है वो वसीयत नहीं कर सकता। उसकी वसीयत अगर नाबालिग आदमी कोई करेगा तो उसकी कोई कानूनन शरन कोई वैल्यू नहीं है। दूसरा, कोई भी ल्यूनेटिक या जिसे हम फातिरुल अक्ल शख्स कहते हैं या पागल शख्स या जो दिमागी तवाज़ुन दुरुस्त ना हो जिसका, वो भी जो है वो विल नहीं कर सकता किसी के फेवर में या वसीयत नहीं कर सकता, और अनसाउंड माइंड पर्सन जो है वो भी नहीं कर सकता। विल किन किन लोगों के किन किन अशख़ास के फेवर में हो सकती है? विल किसी इनफरादी शख्स के हक़ में भी की जा सकती है, यानी किसी एक आदमी या औरत या किसी के हक़ में भी विल की जा सकती है। विल किसी इदारे के फेवर में भी की जा सकती है जो इदारा लीगल हो या गैर कानूनी ना हो, जिसको रियासत जो है तस्लीम करती हो कानूनी इदारा, उसके हक़ में की जा सकती है। और विल किसी गैर मुस्लिम के हक़ में भी की जा सकती है। और विल या वसीयत जो होती है वो नाबालिग के हक़ में भी की जा सकती है, और एक ऐसे बच्चे के हक़ में भी की जा सकती है जो अभी माँ के पेट में हो और जिसकी पैदाइश जो है वो विल या वसीयत करने के 6 माह बाद जो है वो हो जाए, तो उसके फेवर में भी जो है वसीयत की जा सकती है। आगे हम देखते हैं कि इसके लिए कौन कौन सी कंडीशंस हैं या कौन कौन सी चीज़ें हैं जो कानूनी तकाज़े हैं जो हमने मद्देनज़र रखने होते हैं या पूरे करना ज़रूरी होते हैं। सबसे पहले तो इसकी नीयत होना ज़रूरी है। साफ ज़ाहिर है जो शख्स एक वसीयत करना लगता है तो उसने नीयत करनी होती है उसकी, यानी वो अपनी फुल इंटेंशन से आज़ादी से कर रहा हो। दूसरी बात इसमें ये है कि वो जो विल है वो बुनियादी तौर पे वो उस शख्स की डेथ के बाद इफ़ेक्ट करे। वो कोई भी ऐसी चीज़ विल नहीं होगी जो ज़िंदगी में ही उसका अमल दरामद होगा। तो ये विल जो होती है ये एक ऐसी डीड या डॉक्यूमेंट या ओरल भी हो सकती है। तो ये एक ऐसी चीज़ है जो
وفات جو وصیت کرنے والا ہو اس کی وفات کے بعد مؤثر ہوتی ہے اور اس کے بعد اس پہ عمل ہوتا ہے۔ اچھا، اس ول کرتے وقت یا وصیت کرتے وقت ایک چیز کا خیال رکھنا ضروری ہے کہ اس سے جو آپ کے اس بندہ جو ول یا وصیت کرنے والا ہو اس کے جو شرعی وارثان ہیں یا جو اس کے لیگل ایئرز ہیں ان کے حقوق متاثر نہ ہو رہے ہوں۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ اس پہ جو جس پراپرٹی کے بارے میں یا جس چیز کے بارے میں یا جس ترکہ کے بارے میں وہ وصیت کر رہا ہو وہ اس کے ٹوٹل ترکہ کا 1/3 ہونا چاہیے۔ 1/3 سے زیادہ جو ہے وصیت وہ نہیں کر سکتا کوئی بھی شخص۔ ہاں، اگر 1/3 سے زائد کوئی بندہ وصیت کرتا ہے اور وہ وصیت تب جا کے قانونی ہوگی یا ویلڈ ہوگی یا جائز ہوگی اگر اس کی وفات کے بعد پتہ چلتا ہے کہ ایک شخص جو ہے وہ 1/3 اپنی پراپرٹی سے زیادہ وہ وصیت کر گیا ہے، تو پھر اگر اس کے جو قانونی یا شرعی وارثان ہیں وہ اگر اس پہ کنسنٹ دے دیں اور اجازت دے دیں اور اپنی رضامندی دے دیں تو پھر تو وہ ویلڈ ہو جائے گی۔ اگر نہیں دیں گے تو پھر وہ ول جو ہے یا وہ وصیت جو ہے وہ قانوناً و شرعاً اس کی کوئی ویلیو نہیں ہوگی۔ تو اس لیے وصیت ہمیشہ جو ہے وہ 1/3 جو ہے پراپرٹی اس کی ہی حد تک کی جا سکتی ہے۔ اچھا، وصیت جو ہے وہ اگر آپ کسی لیگل ایئر یا کسی قانونی یا شرعی وارث کے حق میں کر رہے ہوں تو بھی جو ہے جو دیگر وارثان ہیں ان کی کنسنٹ اس کے لیے ضروری ہوتی ہے اور وہ اس کے لیے کنسنٹ دیں گے، چاہے وہ ول کرنے کے وقت دیں یا اس کی وفات کے بعد دیں، تو وہ ان کی ضروری ہوتی ہے کنسنٹ، اور اس کنسنٹ کے بغیر جو ہے وہ لیگل ایئرز کے حق میں یا شرعی وارثان کے حق میں ول جو ہے وہ انویلڈ ہوتی ہے، اسے قانوناً اور شرعاً کوئی ویلیو حاصل نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ جو ہے کہ یہ ول جو ہے اگر ایک بندہ کر دیتا ہے تو اس کی ایگزیکیوشن کیسے ہوتی ہے، یعنی ایک بندہ اگر ول کر دے کسی پراپرٹی کے بارے میں وصیت کر دیتا ہے، فوت ہو جاتا ہے، تو اس پہ عمل کیسے کرایا جاتا ہے؟ اس پہ عمل بالکل اسی طرح کروایا جاتا ہے جیسے شرعاً ہمیں حکم ہے کہ جب بھی کوئی ترکہ جو ہے آپ نے تقسیم کرنا ہو، چاہے شرعی وارثان میں کرنا ہو چاہے وصیت کے ذریعے کرنا ہو، تو سب سے پہلے تو اس کی جو کوئی تجہیز و تکفین یعنی کہ اس کی تدفین وغیرہ پہ، اس کے کفن وغیرہ پہ اخراجات آنے ہیں وہ اس میں سے نکال لیں گے۔ اس کے بعد جو ہے اس کی اگر کوئی قرض ہے اس کے ذمہ، اس وصیت کرنے والے کے ذمہ، تو وہ قرض کی ادائیگی کے بعد جو بھی پراپرٹی بچے گی اس کا جو ہے اس پہ لاگو ہوگی وصیت جو ہے، اور اس کے 1/3 کی حد تک وہ وصیت لاگو ہوگی۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے اس میں ہم نے دیکھنا ہے کہ اس ول میں جو ہے وہ کون کون سے لوگ جو ہیں وہ پارٹیز ہوتے ہیں۔ اچھا، پارٹیز جو ہیں اس میں ایک تو جو وصیت کرنے والا ہے وہ ہوتا ہے، دوسرا وہ جس کے حق میں وصیت کی جاتی ہے، تیسرا وہ ہوتا ہے جس نے ایگزیکیوٹ کروانی ہوتی ہے وصیت۔ اچھا، وصیت کے بارے میں کیا گواہان کا ہونا ضروری ہے؟ تو وصیت کے بارے میں حکم یہ ہے کہ 2 گواہ کم از کم یا 2 سے زیادہ گواہان اس کے ہونے ضروری ہیں۔ جس وقت وصیت کی جا رہی ہو تو اس وقت گواہان کی موجودگی اور گواہان کا ہونا ضروری ہے۔ اور اس میں سب سے جو اہم چیز ذہن میں رکھنے والی ہے کہ وہ شرعی وارثان جو پہلے سے بھی آپ کی پراپرٹی کے وارثان ہیں اس کے حق میں وصیت نہیں کی جا سکتی۔ اگر آپ کریں گے تو دیگر وارثان کی جو ہے اس میں رضامندی شامل ہونی چاہیے۔ اگر وصیت کرتے وقت شامل نہیں ہے رضامندی تو جب آپ فوت ہو جاتے ہیں، وصیت کرنے والا جب فوت ہو جاتا ہے تو اس کے بعد پھر اس وصیت کے بارے میں وہ رضامندی دے دیں تو پھر تو وہ وصیت جو ہے وہ قانوناً اور شرعاً درست ہے۔ اگر وہ کنسنٹ نہیں دیتے تو اس کا کوئی قانوناً اور شرعاً جو ہے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اسی طرح ہم نے اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر ایک شخص جو ہے وہ وصیت کر دیتا ہے اور بعد میں وہ چینج آف مائنڈ اس کا ہو جاتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ وہ اب اس وصیت کو جو ہے اس پہ عمل درآمد نہ ہو اور اسے ختم کرنا چاہتا ہے، تو وہ کب کر سکتا ہے؟ تو وصیت کرنے والا اپنی وفات سے کسی وقت بھی پہلے، وفات سے پہلے اپنی زندگی میں جو ہے وہ اس کو ختم کر سکتا ہے، اسے زبانی بھی ختم کر سکتا ہے، اسے تحریری طور پہ بھی ختم کر سکتا ہے، یا کوئی ایسا کام کر دیتا ہے جس سے ظاہر ہو جاتا ہے
کہ اس نے وصیت ختم کر دی. مثلا وہ کسی زرعی زمین کے بارے میں وصیت کر کے فوت ہوا، وصیت کر دی. اب اس نے اپنی فوت ہونے سے پہلے اپنی زندگی میں ہی وہ پراپرٹی پھر آگے کسی آدمی کو بیچ دی اپنی زندگی میں، تو اسے ثابت ہو گیا کہ وہ اس نے وصیت ختم کر دی تھی، تبھی تو اس نے بیچ دی ہے، کیونکہ وصیت کا تو مؤثر ہونا جو ہے وہ وفات کے بعد ہوتا ہے. اسی طرح جو ہے وصیت جو ہم نے دیکھنا ہے کہ وصیت کس شکل میں جو ہے وہ ہو سکتی ہے، یعنی تحریری ہو سکتی ہے یا زبانی ہو سکتی ہے. تو اس کے لیے کوئی قدغن نہیں ہے، وصیت زبانی بھی ہو سکتی ہے اور وصیت جو ہے وہ تحریری شکل میں بھی ہو سکتی ہے، اور اس کے لیے 2 گواہ یا 2 سے زیادہ گواہ ہونے ضروری ہوتے ہیں. ول جو ہے کسی ایسے شخص کے بارے میں نہیں کی جا سکتی جو ول کرنے والے کے حق، جس نے ول کرنے والے کو قتل کیا ہو یا اس کی وجہ موت بنا ہو. اور ول کسی ایسے ادارے کے بارے میں بھی نہیں کی جا سکتی جو کہ غیر قانونی ہو یا غیر شرعی ہو. ان 2 چیزوں کے بارے میں بھی ول نہیں کی جا سکتی. تو یہ بنیادی نکات ہیں وصیت کرنے کے لیے یا وصیت کی قانونی اور شرعی حیثیت کو ڈیفائن کرنے کے لیے جو ہم نے آپ کے سامنے رکھے. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر اس ٹاپک کے بارے میں کوئی بھی کویسچن ہو تو آپ کمنٹ میں جو ہے وہ کویسچن کر سکتے ہیں. ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے سوالات کا جو ہے وہ جواب دیا جائے. تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ہمارا چینل اور ویڈیو لائک ضرور کر دیں اور چینل سبسکرائب کر دیں. شکریہ.